نعرہ تکبیر الحمدللہ ڈھیر سارے حاضر ہو باواز بلند بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری ہاتھ بلند جنارہ حیدری صلاة و سلام حسینیت اچھا بولو حسینیت زندہ با یزیدیت مرد آباد اہل بیت دشمن تلانت بی بی دے دشمن تلانت باواز بلند صلوات دعائے اللہ سارے اندر ٹرایا قبول فرماوے بانی اندی مالک توفیقات اضافہ فرماوے اللہ رزق حلال چ وسعت عطا فرماوے مالک بے اولادن و اولاد نرینہ عطا فرماوے پھر عمران شاہ صاحب نو مالک حیاتی والا بیٹا عطا فرماوے ملک پاکستان چ امام حسین دا دار ماتمی کسے کونے دے وچ بے اولاد ہے تو مالک اولاد نرینہ عطا فرماوے اگر بیمار ہے تو مولا صحت عطا فرماوے مقروض ہے تو قرض غیب تو ادا فرماوے اللہ سا سارے کو جشن والے دی عزت صدقہ اسے سال کربلا او شام دا زوار بناوے مالک امام زمانہ دے ظہور ای تاجیل فرماوے مالک سارے گناہ معاف فرماوے بادشاہ ساری دعاواں قبول فرماوے صلی علی محمد و آل محمد واجل فرج قائم آل محمد یقینا دعاواں قبول حسن صلوات بلند نواز اللہ میرے ویر دے جو دل نیک حاجات بادشاہ اج دی رات دے صدقے قبول فرما زندگی اندر راز فرما ایسے مومن ایسے چہرے ایسے زدار ایسے جشن دی زینت لوگ ہمیشہ آباد و شاد رہن جڑے بادشاہ دے جشن اچ آ کے تے بڑے سونے انداز نال ذاکر دی حوصلہ افزائی کر دین اور ذکر کو داد لین دین داد ذاکر کو نہیں ہوندی داد لالا ذکر کو ہوندی تے ذکر والیاں کو ہوندی ہے ستین شاہ صاحب کی اولاد مالک درجات بلند فرما اللہ زندگی اندر آج فرماوے میرے ویر دیاں مالک اسی قبر نوال محمد دے نور نال منور فرما ایک سلوات پڑھ دے بھی اچھی جی میں دے جیوں جیوں ٹائم بدہ بیندے سلوات دے ریٹ گھٹیں دے بیندے آو بھئی میری طرف ہوں میرے سوزین دی طرف ہوں پورا شابان تو کو مبارک ہوں خیر مبارک اللہ مولا تو لیے زندگی دراز فرماوے او چشن پاک شروع کر دیں صحیح کی بلا بھائی غلام اور مالک اندر زندگی کریں بعد میں گڑیاں مڑیں دے ودیاں سے تے فون ٹھار لگے لالا ہیڈے پہلے ہمیں تو بعد ہی کہیں میں پاسے بنے چلو میرا دے حکم دی تعمیل ہوگی وعدہ وفات ہی گیا ہے سیدہ حجاب خدا سچ ہے دوستو کی بلا ہے سیدہ حجاب خدا سچ ہے دوستو سب نے یہی پڑھا ہے ازل سے کتاب میں بھیلے سونے دھرتی دے سونے لوگ بیٹھے ہو ہے سیدہ حجاب خدا سچ ہے دوستو سب نے یہی پڑھا ہے ازل سے کتاب میں شابان کی ہے دین نے آ کر بتا دیا شبیر رہ رہا تھا خدا کے حجاب میں سر تو نہیں کمال ہے سر ذکر دی کمال ہے شبیر رہ رہا تھا سر جی سر میں پھر پڑھ دینا ہے سیدہ حجاب خدا سچ ہے دوستو سب نے یہی پڑھا ہے ازل سے کتاب میں شابان کی ہے دین نے آ کر بتا دیا شبیر رہ رہا تھا خدا کے حجاب میں جشن تو بڑا سنی بیٹا ہو زیدے بڑا سنو سے ہیں لیکن جڑی شہ میں پڑھنا چاہنا اگر حضور دی اجازت ہوئے تو میرے دل ہے میں عظمت امام حسین تو شروع کر رہا ہوں کونی کونی تو سا جھیکی جھیکی سلوات بڑی اچھنوے بڑی یار پورا
تری دعا ہے جی تری جڑی سلوات نہیں ہوں میں بہت دیئے دوجہ دفعہ بھی توبہ ہے تھی اے حسین توڑا میار تھا ہے جب اپنے میار تھے آمیں تو اے حسین ابن علی وار کمائی آپ کی شاباش اے حسین ابن علی وار کمائی آپ کی اے حسین ابن علی وار کمائی آپ کی اے حسین ابن علی وار کمائی آپ کی کر رہا ہے خود خدا مدہ سرائی خدا مدہ سرائی آپ کی جنہیں جشن مناونا ہے سننا اور بات دے جشن مناونا اور بات دے اللہ تو ہی تو جشن جائے بٹے گرائن کی دے جائے تیرا آمنا ہی کافی ہے تیرا بہونی نہ تیرا مسکراب ہوں ہی کافی ہے لیکن میری صدر کو فالو کریں تیری زندگی ہوئے یوں تیری آمد ہوئی کہ ملکہ مطہین نے یوں تیری آمد ہوئی کہ ملکہ تطہین نے ساتھ اپنے دوسری مسند بچھائیا ساتھ اپنے دوسری پھر جی مسند بچھائیا ایک لفظ ہے پکڑنا دوسرا لفظ ہے کھینچنا بندے بندے کو نب گرنا وزن پکڑنا کوئی بندہ دریا دھک پیا دیں دے تو کو پیچھو چھک گرنا ایک کیسا دیں دے کھینچنا کہ دے ہو جا تین جا کوئی ہووے تا اللہ تیری زندگی دراز نہ ہوئے تو ہوندہ تو بے شک بنجھر دے میں لیکن میں کریمی پڑھنا چاہنا اکبر دے بابے دی حسین بادشاہ کریم کے دین لجپال کتنے سر جی حلالیوں میں دیکھو تنواستہ بادشاہ حسین دا کریم کے کوہ دین حسین کے کوہ دین کھیچ کر دو زخیق در سے تو نہر سے ان آوازات اللہ رحم فرماوے یہاں تھی امام حسین پر آؤ دینا لگر یار دنیا زندگیاں ہوئے ہائے دور ہائے دور ہائے دور ہاتھ اچھے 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 حیدری کھیچ کر دو زخی کے در سے تو کر دی رسائیہ
دے سر مہربانی سر مہربانی سر میں پڑھ دینا حضور میں پڑھ دینا کھینچ کر دو لخ کے در سے تو چہرے مسکراویں تو وہ صدر بڑا تیری زندگی ہو جڑا بندہ آج دی رات مونجا تے بیٹھے انشاءاللہ ساری زندگی مونجا رہو تے جڑا آج خوش ہے انشاءاللہ ساری زندگی خوش رہو انشاءاللہ کوئی دکھ تیرے نیڑے نہ آوے مالک تیرے نصیب ہی خوشیاں خوشیاں لکھے توجہ جو بیٹھے ہو وہ تو بات کرنا چاہنا تیرا سجدہ دیکھ کر وہ نسلانی میں دعا دیا اے حد سخی عباس دے روزے نال اسے سال مر اے ان میری مخدومہ عباس اٹھا کے پیار بھری انگا لکھی دیا جتنے میرے نوجوان میرا بیٹھے تو کواج دی رات دا واسطے اگر میری سطرہ دی میرے لفظوں دی تو سمجھ آوے پھر اتنا بل ہے جو جندہ جشن منائی ان دی اممہ تیرے تیرازی ہو گئے ہوگی سر جی میرا ساتھ جو ہے جڑے نوجوان میرا بیٹا اے ان بی بی نے عباس تو بیٹا تے سرکار وفا نال پیار بھری گالی کی دیاں دی علی اجازت تے کرا جس تجھے چلنا سکھانا ہے اینج نہیں نہیں نہ اینج نہ اینج نہ تجھے مزاج ملانا تجھے چلنا سکھانا تیرا چھولا چھولانا شاباش اے میارے میارے تیرا غازی دی قسم ہے اے دار
توجہ جا سا بزرگوں کولو نوجوان بھراوا کولو تجھے چلنا سکھانا ہے تیرا جھولا جھولانا ہے تجھے چلنا سکھانا ہے جس ساتھ کا سناوے نہ بولے بجرد سکھانا سرکار امام حسین علیہ السلام نے بادشاہ سرکار عباس نو ہتھ تے چا کے پھر آ دل لبے ہتھ تے بوسہ دے کے سرکار حسین فرمایا تو میرے عشق کا سالار بھی ہے تو میرے جذبوں کا اظہار بھی ہے
شاباش جڑے بولے او کربلا بنو یار جڑے نہیں بولے تسی کربلا بنو تو زندگی ہوے تو میرے لشکر کا سالار بھی ہے تو میرے جذبوں کا اظہار بھی ہے میں نے نگاہ امامت سے دیکھا تجھ میری امامت کا معیار بھی ہے تو میرے ہاتھوں کی شمشیر ہے اگر پیہ لالے تاج نہیں رہندے مت میرا حق بڑھدا ہے میں تھناوا میرا قران تے ہتھے میں جتھے پڑیاں سترا بندیاں کھلو کھلو کے ویر میرے نال پیار کیتا تے داد دتی اے قبر حسین دے ہتھ رکھ کڑا شہزادے دی پاک اماں نے مسکرا کے شہزادے دا منہ چوم کے فرمایا تد چولے کو محسور تنال سجایا ہائے منت مدی شاباش بلکہ بولو ہائے در ہائے در ہائے در ہائے در بول بول علی لال کلر مارے تنے چھوڑ کو میں چھوڑ تنال سجائے
مہربانی میں ممنون سہی میں تیرے پیار دے ممنون ہاں غازی دی قسم ہے تو سونا پہ سن دے میں او بھی پڑھ سکتا ہے میں کو تو یاد ہے میں آئے تیری نوکری واسطے ایویں پتر دے منہ تے بوسا لے کے میری مخدومہ فرمایا کچھ عرصہ پہلے نظر آیا ایک خواب اور میرا سر جی میری مخدومہ فرمایا کچھ عرصہ پہلے نظر آیا ایک خواب میں کو خواب دے وچ ڈسا تھن پتول گلاب ساتھ دے سو دیکھو وعدہ کرو یار بڑی قیمتی بڑی مہنگی ہے سرکار عباس دی شادی پڑھنا ہی سننا بھی ہاں ہاں کچھ لگتا ہے تیری زندگی ہوئے تسا میرا ساتھ دیو نوجوان میرا تو میں سرکار عباس دی شادی تو شروع کرنا چاہتا ہوں میں شادی اے شادی میں شادی میں شادی اے شادی میں شادی شادی شروع کرا تیری زندگی ہوئے پہلی پہلی سطر سرکار عباس دی شادی دی ویر جی گھوٹ واسطے گانا ضروری مہندی ضروری سہرا ضروری پگ ضروری جڑا حاضر بیٹھے ہو بولے جڑا غیر حاضر ہے بندے نال واسطے نہیں میں دسنا چاہنا سہرا کتھوں آیا گانا کتھوں آیا مہندی کتھوں آئی پگ کتھوں آئی بدھائی کا ہے مہندی لائی کا ہے سہرا پوایا کا ہے دکھائے میرے پاس گالی بڑی کرنا چاہنا جنت دے شہزادی آن کے ویر کو پگ بدھوائی جنت دے شہزادی آن کے ویر کو پگ بدھوائی آلی اصل اپنے مان کو مہدی آن روائی آلی اصل اپنے مان کو مہدی
ایسا بناو سی دیکھ میرے پاسے ہمیں سرور گھر وچ جان دی عباس دی جدا نال آئے ایک عظمت تو لے پاک دی ہے حیران خدائی حسن دا دل دا جان وڈے پاک رسول دا زین وڈے پاس لال حسین وڈے سارے تے سلام دے سسر نے اپنی دلہن بیٹی دا ہاتھ پکڑا
اتھا گھن آیا جتھا امام حسن بیٹھے ہیں ایک ہاتھ امام حسن دے ہاتھ دے دوجہ ہاتھ علی حسین دے ہاتھ دے اپنے دوے ہاتھ سرکار حسنین کریمین دے قدمین دے رکھ کے قرآن دے قسم ہے بڑی خوشی محسوس کی تھی دوہاں بھیراوہ نے مارا جلبارین دے موتیاں نے جوانہ نے جنت دے سرداراں نے انہی دوے ہاتھ چاہ کے سرکار فضل دے انہاں نہ لکے اب بات سوسر دے پاس نکا کر کے فرمایا اتنی تکلیف اتنے دوے ہاتھ سارے پیرہ دے رکھ کرنے دا مقصد کیا ہے مطلب کیا ہے اس نے قرآن دے قسم سرکار عباس علیہ السلام دے سوسر نے مسکر آیا تے آسمان دو نکا کے دی اللہ تو سلامت رکھے ہاتھ اچھے حیدری تو بات گھڑی ہو یہاں لکھے اللہ مجھے نبچڑی میں دینو حیدر دیتا ہے لکھے اللہ مجھے نبچڑی میں دینو حیدر دیتا ہے فرش تو اپنی دخدر میں تا عرش اتر پر نئے حسن اور امام حسین دے نن سکتے میری ہزار بار مجالے اللہ دی کائنات دے مالک جو چاہیں دے سکتے لیکن بھین دے عزت رسن دی خاطر آلیا بھین کیا بے سو میری مخدومہ ٹوری پھر جائی دے سر تے ہتھ رکھی گل گئی جائے مالے عباس دی بنری خود نگار وچ آئے جائے مالے عباس دی بنری خود نگار وچ آئے I'm
حاضر بیٹھو ہو نا تو میرا 2024 دا ان جشنا دا شاہکار قصیدہ ہے تسا اگر موڑ نال سنو تو میں پڑھنا چاہ صحیح اللہ تری زندگی دراز کرے جیڑا سوا لکھ نبی دی محنت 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 کو رنگ لاوے حسین کو رنگ لاوے حسین ہو اچھے حیدری بہلا لیا ہوں میں کو قرآن دی قسم ہے تو سانے سنو یار میں کہہ کو بھائی سنو آمان کہہ میں خدا آدھ رہنی ہے مرشد دنے کے میرے پاس ہے ہلو پیر جی میرے الباس نگاہ فرما میں تمہیں پہلی پہلی صدر ترے نارے جی عزت دی پردہ پیا لہو دی سرخی تے نال وقت نیت دے چہرہ نکار دے ہائے میں عظمت حسین کھڑا پڑھتا سرچوائے سرچوائے لہود سرخی کے نال بادانیت دا چہرا نکار دے میں لہود سرخی کے نال بادانیت دا چہرا نکار دے میں عزتی پنجر زمین کو خاکے عزتی پنجر زمین کو خاکے شفا بناوے حسین سرکار محمد مصطفیٰ دی حدیث پڑھنے لگا سرکار نے فرمایا سادہ پہلا محمد سادہ درمیان علی محمد سادہ آخری محمد اسا سارے دے سارے محمد جڑا بندہ یہ حدیث سن کے نہ بولے او بندہ جانے حسین جانے بات دی بڑی ہے جنہیں ممبر دکھنے لگا ہمیں خدا لگا والے خاندان چھو مارتی اوقات کوئی نہیں ہوتی شاباش شاباش جوانی مانو ہاتھوں کے حیدر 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 بھرمالا لینار کلندر خدا کے والے خاندان چھو مردی ہوگا تکہی نہیں ہوتی خدا کے والے خاندان چھو مردی ہوگا تکہی نہیں ہوتی وہ چیڑا نو لکھ دے سا سامنے آکے مسکراوے حسین ہوں میں کو مولا دی قسمیں کتنے بندے اٹھ کے دانتے سے میں نہیں پتا علی جان دے بات بڑی بڑی جڑی ہڑ کرنی ہے دکھائے میرے پاس میں خدا دی قسم کھا کے بھی آدھا دیکھو تمہارا تمیز کوئی بلائے حیدر لطف کیا ہے زندگی ہوئے زندگی ہوئے تکو تمہارا تمیز کوئی نہیں ملا ہے درد لطف کیا ہے تکو تمہارا تمیز کوئی نہیں ملا ہے درد لطف کیا ہے جو لوگ دے ذات مرتضی جو لوگ دے ذات مرتضی بلا سڑا حسین
دری زندہ باد زندہ باد اس نال صدر ودھا کے پڑا تے میرا حق میرے تک پہنچاوے تیری زندگی ہوے تے نوجوان بھرا بیٹھا حسین پڑھن لگا پاک